الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين وقال تعالى ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم صدق الله العظيم بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستو اور بھائیو انسان اللہ کا بندہ ہے مختلف اوقات میں اس کو اپنی بندگی ثابت کرنے کے لیے امتحان سے گزرنا پڑتا ہے اللہ کے حکم پر کبھی اپنا مال قربان کرنا پڑتا ہے کبھی اپنا وقت قربان کرنا پڑتا ہے اور کبھی اپنی جان قربان کرنا یہ بھی بندگی کا تقاضا ہو جاتا ہے جو آدمی بندگی کے اس امتحان میں کامیاب ہو جائے تو دنیا اور آخرت کی فلاح اس کے لیے لکھ دی جاتی ہے یہ کائنات میں شروع سے ہوتا آیا ہے جب سے انسان نے اس زمین پر رہنا شروع کیا ہے تو امتحان اسی وقت سے جاری ہے حابیل اور قابیل اسی امتحان سے گزرے حابیل نے اپنی سب سے قیمتی چیزیں اللہ کے حکم پر اللہ کے سامنے لا کر قربان کر دی تو وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ٹھہرا اور قابیل اللہ کے حکم پر پس و پیش کرنے لگا ہیلے بہانے سے اپنی جان چھڑانے کی تگودو کرنے میں مگن رہا تو دنیا میں بھی ناکام ٹھہرا اور آخرت میں بھی ناکام ٹھہرا تو یہ شروع سے یہ سلسلہ چلا آتا ہے کہ جو آدمی جو بندہ بندگی کے امتحان میں کامیاب ہو جائے اللہ کے آگے اپنی خواہشات کو قربان کر لے اپنے مال کو قربان کر لے تو دنیا میں بھی کامیابی اسی کے لیے ہے اور آخرت میں بھی وہی کامیاب ٹھہرے گا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام نے ہر قسم کی قربانی دی اپنے اموال کی قربانی دی اپنے وطن کی قربانی دی وطن چھوڑ کر اللہ کے حکم پر ہجرت کر گئے اپنے گھر بار کو چھوڑنے کی قربانی سے گزرے یہاں تک کہ اپنی اولاد اور بیوی بچوں سے الگ ہونے کی قربانی سے بھی گزرے اپنی جانیں اللہ کے راستے میں نچھاور کی اللہ کے حکم کے سامنے کسی چیز کو عزیز نہیں رکھا تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ جل جلالہ نے انہیں رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا انعام دیا کہ یہ ایسے پاک باز بندے ہیں بندگی کے امتحان میں اس ڈھب کے ساتھ کامیاب ٹھہرے ہیں کہ اللہ نے ان کو اپنی رضا مندی کی سند دے دی اور فرما دیا کہ میں ان سے راضی ہوں اور یہ مجھ سے راضی ہوں غزوہ تبوک یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ کے آخری سالوں میں ہونے والی مہم ہے یہ غزوات کے سلسلے کا آخری غزوہ ہے اس میں صحابہ کرام نے اپنی قربانیوں کے سلسلے کی ایک عظیم قربانی پیش کی اول تو اس غزوے میں مقابلہ باقاعدہ ایک بڑی سلطنت کی ریگولر فوج سے تھا اب تک مسلمانوں نے جو غزوات لڑے جو مہمات درپیش تھیں تو وہ قبائل سے تھیں قریش کے قبیلے کے ساتھ ان کی لڑائی ہوئی جہاد ہوا یہود کے مختلف قبائل کے ساتھ مسلمانوں کو جنگیں درپیش تھیں اور گرد و پیش کے چھوٹے بڑے قبائل کے ساتھ مسلمانوں کو وقتاً فوقتاً جہاد کرنا پڑتا تھا لیکن تبوک کی مہم میں مسلمانوں کی جنگ کسی قبیلے سے نہیں تھی بلکہ ایک ریاست سے تھی اور ریاست بھی کوئی معمولی ریاست نہیں تھی اپنی زمانے کی سپر پاور تھی اس زمانے میں دو بڑی سپر پاورز تھیں ایک روم کی ریاست تھی یہود عیسائیوں کی اور دوسرے نمبر پر ایران کی تھی ساسانیوں کی سلطنت اور جس وقت مسلمانوں کو رومیوں سے تبوک کی مہم درپیش تھی تو یہ وہ وقت تھا جب رومی تنے تنہا طاقت تھے وہ ایران کو نیچا دکھا چکے تھے اور گویا کہ موجود طاقتوں میں سب سے بڑی طاقت تھی انہوں نے جو
مسلمانوں کی سرحدات پر کچھ عیسائی قبائل آباد تھے. ان عیسائی قبائل نے رومی سلطنت کی پشت پناہی کے بعد مدینہ منورہ پر چڑھائی کرنے کا ارادہ کیا، اور یہ افواہیں عام ہوئیں. مدینہ طیبہ میں کچھ تاجروں کی مدد سے یہ خبریں پہنچی کہ عیسائی عرب جو ہیں وہ رومی سلطنت کی حمایت سے مدینہ طیبہ پر حملہ کرنا چاہتے ہیں. اس موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ کیا کہ بجائے اس کے کہ قیصر روم اپنی افواج کے ساتھ یہاں آئے، مسلمان آگے بڑھ کر اقدام کریں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو تیاری کا حکم دی. عام طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جہاد کے لیے نکلتے تو جس طرف رخ ہوتا یا جو منزل ہوتی وہ جنگی حکمت عملی کے پیش نظر خفیہ رکھی جاتی تھی، تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہم اعلان کر دیں کہ فلاں جگہ جا رہے ہیں اور وہ بات چلتے چلتے دشمن تک پہنچ جائے. تو رازداری کے پیش نظر منزل مقصود غزوات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ رکھتے تھے. تبوک وہ واحد غزوہ ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منزل کا بھی اعلان فرما دیا کہ لوگوں تبوک کی طرف جانا ہے اور روم جیسی طاقتور افواج کے ساتھ مقابلہ درپیش ہے. تو یہ خبر بھی کوئی معمولی نہیں تھی مسلمانوں کے لیے کہ اتنی بڑی طاقت کے ساتھ ہمیں لڑنا پڑے. دوسری طرف یہ موقع ایسا تھا جس میں مدینہ طیبہ میں باغات پکنے والے تھے، کھیتیاں پکنے والی تھیں، کٹائی کا موسم آنے والا تھا. مدینہ طیبہ بنیادی طور پر زرعی علاقہ تھا اور یہاں کے رہائشی باغبانی کے ذریعے، کھیتی باڑی کے ذریعے اپنے گھر والوں کے رزق کا سامان کیا کرتے تھے. بہت سارے صحابہ کرام ایسے تھے جو باغات سے وابستہ تھے، زراعت سے وابستہ تھے. انہوں نے پورا موسم کوششیں کی تھیں، محنتیں کی تھیں، عرب کی تپتے ہوئے دھوپ میں انہوں نے اپنے باغات اور اپنے کھیتوں میں، کھلیانوں میں محنت مشقت کی تھی، اور اب اس محنت کا پھل کاٹنا تھا. شدید گرمی کا موسم تھا، دوسری طرف مسلمانوں نے پھل کاٹنا تھا. ایسے ماحول میں حکم ہوا کہ نکلو، ایک بڑی طاقت کے ساتھ مقابلہ درپیش ہے، اور اس سے پہلے سفر کا سامان فراہم کرنے کے لیے چندہ جمع کرنے کا حکم ہوا کہ فنڈز جمع کیے جائیں تاکہ لشکر کی جو نقل و حرکت ہے، اسلحے کا مہم پہنچانا ہے، اسلحے کا انتظام کرنا ہے، تو یہ تمام انتظامات مال و دولت سے ہوتے ہیں. تو چندہ جمع کرنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. چنانچہ صحابہ کرام نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق دل کھول کر غزوہ تبوک کے لیے مال فراہم کی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے 1000 سواریاں فراہم کی، 900 اونٹ اور 100 گھوڑے حضرت عثمان غنی نے سواری کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی، اور اس کے علاوہ 1000 دینار، دینار سونے کا سکہ ہوتا ہے، 1000 دینار نقد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس غزوے کے لیے پیش کی. یہ بہت بڑی قربانی تھی، ایک بڑی نقد رقم تھی جو سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر قربان کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان کی اس قربانی سے بہت خوش ہوئے. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے 40,000 درہم اس غزوے کے لیے وقف فرمایا. یہ بھی ایک بڑی قربانی تھی، ایک بڑی نقد رقم تھی جو ان کی جانب سے پیش ہوئی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے گھر کا سارا مال اٹھا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لا کر رکھ دیا، اور پوچھنے پر عرض کیا کہ گھر میں اللہ اور اس کے رسول کے نام کے سوا کوئی چیز نہیں چھوڑی، سب کچھ اس غزوے کے لیے قربان کر دی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے گھر کا سارا مال جو ان کی ملکیت میں تھا وہ اکٹھا کیا، دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ اپنے اہل و عیال کے لیے چھوڑا اور ایک حصہ لا کر فنڈ میں جمع کروا دیا اس غزوے کے چندے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کی. حضرت ابو عقیل انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، یہ غریب صحابی تھے، محنت مزدوری کرتے تھے، یہ 2 سیر چوہارے لے کر حاضر ہوئے. انہوں نے آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ساری رات میں نے محنت مزدوری کی ہے، کسی کے کھیت کو سیراب کرنے کے لیے پانی کے ڈول بھر بھر کر کھینچے،
मजदूरी में मुझे चार शेर छुहारे मिले, उनमें से दो शेर घर वालों के लिए रखे हैं और ये दो शेर या रसूल अल्लाह आपकी खिदमत में पेश हैं, तबूक के चंदे के लिए मेरी जानिब से ये कबूल फरमाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इस जज्बे की इतनी कदरदानी की कि उनके वो दो शेर छुहारे आपने लिए और जितना माल जमा हुआ था जिनमें बड़ा बड़ा कीमती माल था, जैसे मैंने अर्ज किया हजरत उस्मान ने, अब्दुल रहमान बिन औफ ने और मालदार सहाबा किराम ने बहुत कीमती हदायत पेश की, तो जो माल जमा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गरीब सहाबी के पेश किए हुए छुहारों को उस माल के ऊपर रखने का हुक्म दिया बतौर बरकत के। ये इस सहाबी के जज्बे की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कदरदानी की। कुछ सहाबा ऐसे थे जिनके पास देने के लिए छुहारे भी नहीं थे, कुछ भी नहीं था, बल्कि उनके पास अपने ज़ादेरा के लिए भी कुछ नहीं था, उनके पास इतना भी नहीं था कि वो अपने लिए सफर का बंदोबस्त कर सके। सफर पर निकलने के लिए हर आदमी को कुछ ना कुछ ज़ादेरा की जरूरत होती है, तो उनके पास अपने जाती ज़ादेरा के लिए भी कुछ नहीं था। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए कि या रसूल अल्लाह हमें कोई सवारी इनायत फरमाइए ताकि हम इस गज़वे में आपके साथ शिरकत की सआदत हासिल करें। उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सवारियां दस्तयाब नहीं थीं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे पास तो कुछ नहीं है कि मैं तुम्हें दूँ। तो वो सहाबी इतने गमजदा हुए कि रोते हुए वापस हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने उनके इस जज्बे को बयान किया वला अलल लजीना इजा मा अतौका लितहमिलहु, कि उन लोगों पर किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं, कोई जिम्मेदारी नहीं, जिनके पास सवारी के लिए कुछ नहीं था वो आपकी खिदमत में हाजिर हुए ताकि आप उनको सवारी इनायत फरमाएं। कुल सला अजीदु मा अहमिलुकुम अलैह, और आपने फरमाया कि मेरे पास तो इस वक्त सवारी नहीं है जिस पर मैं तुम्हें सवार करूं। तवल्लु व अयुनुहुम तफीजु मिन अद्दमा, तो वो लौटे इस हालत में कि उनकी आंखें आंसुओं से भर रही थी। ये उन सहाबा किराम की फहरिस्त है जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल करने के लिए अपना तन मन धन, अपना माल, अपनी जान, हर चीज कुर्बान करने के लिए पेश की। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरीके से उनकी तारीफ फरमाई। कुरान करीम में बाकायदा उनकी तारीफ में आयात नाजिल हुए। एक सहाबी हैं हजरत अब्दुल्ला ज़ुल बिजादैन रज़ी अल्लाह तआला, इसी गज़वे के दौरान उनका इंतकाल हुआ। ये 16 बरस की उम्र में मुसलमान हुए। इनके वालिद का इंतकाल हो चुका था, चचा ने इनकी परवरिश की। चचा मालदार आदमी था तो उसने अपनी हैसियत के मुताबिक इनकी परवरिश की। इनके पास माल मवेशी थे, माल मवेशी ही उस जमाने में माल समझा जाता था, इसी तरह कीमती मलबूसात थे और हर चीज़ इनके पास थी। इनके दिल में अरसे से इस्लाम घर कर चुका था, लेकिन चचा की वजह से ये ऐलान नहीं कर पा रहे थे। जब काफ़ी देर गुजर गई, काफ़ी अरसा गुजर गया, तो ये एक मौके पर चचा के पास गए और कहा कि देखो मैंने बड़ा इंतज़ार किया है कि शायद आप भी मुसलमान हो जाएं तो मैं भी अपने इस्लाम का ऐलान करूं, लेकिन आप में तो आसार नज़र नहीं आते और इधर ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है, तो मैं तो मुसलमान होता हूँ और अगर ये माल जो आपने मुझे दिया है ये वापस चाहिए तो वापस ले लीजिए। चचा ने अपना सब कुछ वापस ले लिया, माल मवेशी वापस ले लिए, इस्तेमाल की चीज़ें वापस ले ली, यहाँ तक कि जिस्म पर जो लिबास था चचा ने वो भी उतरवा ली और ये बेलिबास होकर अपनी वालदा के पास गए। वालदा ने माजरा पूछा, इन्होंने अर्ज़ कर दिया कि मैं तो मुसलमान हुआ हूँ, चचा का माल था उसको वापस कर दिया। तो वालदा ने अपना दुपट्टा इनको दे दिया, जो उनके पास चादर थी वो इनको दे दी। इन्होंने वो दो हिस्सों में तकसीम कर दी, आधा हिस्सा ऊपर ले लिया और आधा नीचे बांध लिया। इस तरीके से अपने जिस्म को छुपाया और वहाँ से निकले और सफ़र करते हुए मदीना तैयबा में हाजिर हुए। मस्जिद नबवी में आकर बैठ गए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए, मामला पूछा, तो इन्होंने अर्ज़ कर दिया कि मैं तो सब कुछ चचा को वापस करके और अपने दीन की हिफाजत के लिए आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। उस वक्त उनकी उम्र 16 बरस थी जैसे मैंने अर्ज़ की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया कि तुम यहाँ मेरे पास रहा करो और दीन सीखो। चुनाचे उन्होंने असहाबे सुफा के साथ रहना शुरू किया।
اللہ تبارک و تعالی نے دین کا خاص درد ان کو عطا کیا تھا، کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے، کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے تھے، اونچی آواز سے تلاوت کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ عربی اونچی آواز سے تلاوت کرتا ہے اور ادھر لوگ نماز پڑھتے ہیں، یعنی ان کی تلاوت کی وجہ سے لوگوں کی نمازوں میں مسئلہ پیدا ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو منع فرمایا اور فرمایا کہ ان کو کچھ نہ کہو۔ اس قدر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عزیز تھے۔ جب تبوک کے لیے روانگی کا حکم ہوا تو یہ حاضر ہوئے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ، میرے لیے دعا فرمائیے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت نصیب فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا، کسی درخت کی ٹہنی یا پتہ لانے کا حکم دیا، اور وہ جب لے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بازو پر وہ باندھا اور یہ فرمایا کہ یا اللہ، میں اس کا خون دشمنوں پر حرام کرتا ہوں۔ تو وہ عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ، مجھے تو شہادت کی طلب ہے، یعنی آپ جو فرما رہے ہیں کہ میرا خون دشمن پر حرام ہے تو پھر میں شہید کیسے ہوں گا، مجھے تو شہادت کی طلب ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم جہاد کے سفر پر ہوگے، اگر کسی بخار سے بھی اس سفر کے دوران تمہارا انتقال ہوا تو پھر بھی تمہیں شہادت نصیب ہو۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا، جب تبوک کے مقام پر صحابہ نے پڑاؤ ڈالا، قیام کیا اس غزوے میں، تو رات کو کہیں ان کو بخار ہوا، اسی بخار ہی میں ان کا انتقال ہوا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ جب افواج نے پڑاؤ ڈالا ہوا تھا تو انہوں نے بھی کہیں پڑاؤ ڈالا تھا ابن مسعود نے، تو وہ کہتے ہیں کہ میں رات کو اٹھا تو مجھے دور ایک روشنی نظر آئی، تو میں چلتا چلتا اس روشنی کے پاس آیا تو میں نے دیکھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چراغ تھاما ہوا ہے، روشنی کی ہوئی ہے، قبر کھدی ہوئی ہے، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس قبر میں اترے ہوئے ہیں، اور حضرت ابو بکر اور حضرت عمر سے فرما رہے ہیں کہ اپنے بھائی کی ناش مجھے پکڑاؤ۔ لیکن دیکھو، خیال کرنا، ان کے ادب اور لحاظ کا اہتمام رکھنا، اس طریقے سے ان کا اکرام کیا جا رہا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قبر میں رکھا، آپ ان کی تدفین میں خود شریک رہے، قبر کے اوپر آپ نے اینٹیں رکھی، اور پھر آپ نے فرمایا رحمك اللہ ان كنت لأواها وطلاء للقرآن، کہ دیکھو اللہ تم پہ رحم کرے، اس عبداللہ ذوالبیجادین جو قبر میں جا چکے تھے انہیں مخاطب کر کے آپ فرما رہے ہیں کہ اللہ تم پر رحم کرے، یقیناً تم بہت زیادہ آہوزاری کرنے والے اور کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے تھے۔ یہ گواہی دے رہے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ یا اللہ، آج کی اس شام تک میں اس سے راضی رہا ہوں، بس آپ اس سے راضی ہو جائے۔ ابن مسعود کہتے ہیں کہ ان کا اتنا اکرام دیکھ کر میرے دل میں یہ حسرت پیدا ہوئی کہ کاش اس قبر میں دفن کیا جانے والا میں ہوتا، یعنی میں ان کی جگہ اس قبر میں دفن کیا جاتا، اور اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں مجھے یہ سعادت ملتی، آپ خود تدفین فرماتے، اور یہ دعائیں اور تعریف کلمات جو ان کے لیے آپ نے ارشاد فرمائے ہیں یہ میرے لیے بھی ارشاد فرمائے جاتے۔ تو یہ جو ذوالبیجادین کا اتنا اکرام ہوا، یہ کس بنا پر؟ اللہ نے جو اتنی بڑی سعادت ان کو عطا فرمائی، یہ اسلام کے لیے ان کی قربانی کی وجہ سے، کہ انہوں نے مال چھوڑا، آسائشیں چھوڑی، والدہ کا ساتھ چھوڑا، آرام چھوڑا، اور ہجرت کر کے مسجد نبوی میں آ گئے، اصحاب صفہ کے ساتھ رہنے لگے، کبھی کچھ کھانے کو ملتا تو کھا لیتے، نہ ملتا تو فاقہ کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے پر ہر چیز کو انہوں نے قربان کر دیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے پھر ان کو یہ اعزاز دی۔ تو ایک طرف تو یہ مخلص صحابہ کرام ہیں جنہوں نے ہر مشکل مرحلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اپنا سب کچھ قربان کیا، دوسری طرف منافقین تھے جنہوں نے پسو پیش کی، جب مسلمان نکلنے لگے تھے تو چونکہ سخت گرمی کا موقع تھا تو یہ منافقین ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ دیکھو بہت گرمی ہے، اس گرمی میں کیا جانا، تو ان کے اس جملے کو اللہ نے نقل کیا کہ قالو، یہ کہتے ہیں لا تنفرو فی الحر، کہ گرمی میں مت نکلو، قل، آپ ان سے کہہ دیجئے نار جہنم اشد حرا،
کہ جہنم کی آگ اس سے کہیں زیادہ گرم ہے. لو کانو یفقہون شر، کاش کہ یہ لوگ سمجھتے. اور ان کی قربانی کے جذبے سے عاری ہونے پر اللہ تبارک و تعالی نے اتنی سخت گرفت فرمائی. قرآن کریم میں ان کو مخاطب کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ہدایت کی گئی کہ آپ ان سے کہہ دیجئے لن تخرجوا معی ابدا، آج کے بعد تم کبھی میرے ساتھ نہیں نکلو گے. ولن تقاتلوا معی عدوا، اور کبھی تم میرے ساتھ دشمن کے مقابلے کے لیے نہیں جاؤ گے. اور مزید آپ سے فرمایا گیا لا تصلی علی احد منہم مات ابدا، کہ اے پیغمبر آپ کبھی بھی ان میں سے جب کوئی مر جائے تو اس کے اوپر جنازہ مت پڑھیے. وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِ، اور نہ آپ ان کی قبر پر کھڑے ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ اِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا انکار کیا ہے. بظاہر تو یہ مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے، نماز میں بھی آتے تھے، جس حکم پر عمل کرنے میں آسانی ہوتی تھی اس حکم پر عمل بھی کر لیتے تھے، لیکن جہاں کہیں بڑی قربانی کا مرحلہ آتا تو وہاں یہ پیچھے ہٹ جاتے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس طریقے سے ان پر گرفت فرمائی ہے. اس سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ بندگی کا امتحان ہی یہ ہے کہ اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا جائے، اپنے جذبات کو قربان کیا جائے، اپنی خواہشات کو قربان کیا جائے. ایسا نہیں کہ ایک وقت میں تو ایک بڑا سارا جانور آپ نے قربان کر دی اور اس کے بعد پھر ساری زندگی پورا سال اپنی مرضی کے مطابق آپ گزارتے رہیں. اللہ تبارک و تعالی کو ہمارا مال نہیں چاہیے، جانور کا گوشت نہیں چاہیے. لَن ینال اللہ لحومہا، اللہ تک ان جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا. ولا دماؤہا، نہ ان کا خون پہنچتا ہے. اللہ تک کیا پہنچتا ہے؟ ولکن ینالہ تقویٰ منکم، اللہ تک تقویٰ پہنچتا ہے. یعنی ہماری جو نیت ہے، آپ کے دل کا جذبہ ہے، اللہ تبارک و تعالی تک وہ پہنچتا ہے. جیسے میں نے آپ کو صحابہ کے واقعات سنائے کہ جذبے کے ساتھ اگر چھوہارے بھی اللہ کی خدمت میں اللہ کے حکم پر قربان کیے جائیں تو اللہ کو وہ بھی پسند ہے، اور بغیر کسی جذبے کے اگر بڑے سے بڑا جانور بھی قربان کر دیا جائے تو وہ بھی رائے گاہ جاتا ہے. تو جہاں اللہ نے ہم سب کو توفیق دی ہے کہ قربانی کی عید کے موقع پر جانور قربان کیے ہیں، نقد رقم اللہ کے راستے میں قربان کی ہے، تو اس قربانی کی جو حقیقی روح ہے، اس کا جو حقیقی فلسفہ ہے، وہ جب تک ہمارے اندر پیوست نہیں ہوگا اس وقت تک ہمیں اس قربانی کا صحیح فائدہ نہیں ہوگا. اور اس کا فلسفہ یہی ہے کہ جیسے 10 ذی الحج کو آپ جانور کے گلے پر چھری پھیرتے ہیں، اسی طرح پورا سال اگلے 10 ذی الحج تک جہاں کہیں آپ کی خواہش میں اور اللہ کے حکم میں ٹکراؤ آ جائے تو اپنی خواہش پر چھری پھیری جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کیا جائے. لا تعداد مواقع ایسے آتے ہیں جہاں شریعت کا مطالبہ کچھ اور ہوتا ہے، ہماری خواہش کچھ اور ہوتی ہے. گھریلو زندگی میں ایسے بہت سارے مواقع آتے ہیں، اولاد کی بہت ساری ایسی فرمائشیں ہوتی ہیں، اولاد کو کھلانے پلانے میں، ان کے لیے رزق کا انتظام کرنے میں بہت سارے ایسے مواقع آتے ہیں جہاں ایسے طریقے سے رزق حاصل کیا جاتا ہے جو شریعت کے حکم سے ٹکراتا ہے. اسی طرح شادی کے مواقع ہیں، خوشی کے مواقع ہیں، غمی کے مواقع ہیں، یہ تمام وہ مواقع ہیں جو ہمارا امتحان لیتے ہیں. اب اس موقع پر اگر کوئی آدمی اپنی خواہشات کے پیچھے چل پڑا تو وہ خواہشات کا بندہ کہلائے. قرآن کریم میں خواہشات کے بندے کو کتے کے ساتھ تشبیہ دی گئی، فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، کہ اس کی مثال تو ایسی ہے جیسے کتا ہوتا ہے، کتا ہر وقت ہانپتا رہتا ہے، اس کا ہانپنا کبھی ختم نہیں ہوتا. اسی طرح خواہشات کے پجاری کا منہ بھی ہر وقت کھلا رہتا ہے، ایک خواہش پوری ہوتی ہے دوسری منہ کھول کے آ جاتی ہے، وہ پوری کریں گے تیسری خواہش آ جائے گی، یہاں تک کہ انسان قبر تک چلا جاتا ہے. تو اگر ہم لالچ کے پیچھے چلیں گے، خواہشات کے پیچھے چلیں گے، تو خواہشات تو کبھی ختم نہیں ہوں گی، یہاں تک کہ قبر کی مٹی کے سپرد انسان ہو جاتا ہے. تو درست طریقہ کار یہ ہے کہ خواہشات پر عمل کیا جائے، لیکن جہاں کہیں آپ کی ذاتی خواہش
اور شریعت کے حکم میں ٹکراؤ آ جائے تو وہاں اپنی خواہش کے گلے پر چھری پھیری جائے اور اللہ کے حکم کو ترجیح دی جائے. اگر یہ جذبہ ہم اپنے اندر پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی چند دن پہلے جو قربانی کی ہے تو وہ قربانی آپ کو دیر پا فائدہ دے دے. اللہ تبارک و تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.